उमैरी है ये नशा करता था। फिर उसके बाद जब एंकर्स उसके घर पे गए, उसके मोहल्लेदारों से पूछा तो उन्होंने ये बात कंफर्म की कि उमैर उर्फ उमैरी ये आइस का नशा करता। नऊज़ु बिल्ला ये सवाल उठने लग गए हैं कि तमीना के जो बच्चे हैं क्या वो उसके अपने, क्योंकि काफी सालों से ये ताल्लुक है। ये औरत इतनी वाहियात औरत थी, ना कोई डर था ना कोई खौफ था कि उसके घर वालों ने पता है क्या बोला है, उन्होंने बोला जी हम लोग ला तहलकी का इजहार करते हैं, हमारा इस लड़की से कोई तल्लुक नहीं है, मरती है जीतती है मारते हैं रखते हैं, हमारा कोई तल्लुक नहीं। उमैरी कब गिरफ्तार होगा किसी को कुछ भी नहीं पता। इधारे कहाँ पर मौजूद। उमैर उर्फ उमैरी की वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल थी और उस वीडियो के अंदर जो कुछ भी गलाजत थी वो सब ने देखी। जनाब अब मैं आपको कुछ ऐसे 3 पॉइंट्स की तरफ लेके जाना चाह रहा हूँ जो कि उस्मान साहब ने वो पॉइंट जो है वो देखे हैं, और जब अदालत में उस औरत को पेशी पर लाया जाता है तो वहाँ पर क्या बातें होती हैं। ये 3 पॉइंट उस्मान साहब क्या हैं ये? अच्छा, उमैरी की मैं अगर बात करूं तो उस पर हमने काफ़ी काम किया, कुछ वीडियोस भी हमने बनाई थी। सबसे पहले हमने ये बात बोली थी कि ये जो उमैरी है ये नशा करता था। फिर उसके बाद जब एंकर्स उसके घर पे गए, उसके मोहल्लेदारों से पूछा तो उन्होंने ये बात कंफर्म की कि उमैर उर्फ उमैरी ये आइस का नशा करता था और ये प्रॉपर नशावर बंदा था। थोड़ा सा था कि बेशरम टाइप भी था, लोगों को पता था चक्कर क्या है। आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं कि पहले तो ये बात करते हैं कि कहा गया कि जी हुमैरी को गिरफ्तार किया गया, फिर कहा गया जी हुमैरा का जी कोई पिस्टल चल गया हुमैरी को, फिर किसी ने कहा जी हुमैरी को सीसीडी ने मार दिया। तो मैं बात आप लोगों को बताता चलूं कि हुमैरी को अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया। हुमैरी जो है वो डे 1 से फरार है, कोई नेफे में पिस्टल नहीं चला। तो ये बात बेबुनियाद है कि हुमैरी को गिरफ्तार किया गया। हाँ, हुमैरी के साथ जो लड़की थी तमीना, उसकी कोर्ट में हाजिरी होती है, वहाँ पे वो कुछ बातें बताती है, आगे चल के मैं आपको वो बातें भी बताता हूँ। अच्छा, अब उमैर उर्फ उमैरी की मैं बात करूँ तो ये जट था। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं जी ना बात करें इस पे, भाई क्यों ना बात करें, कौन सा उन्होंने नेकी का काम किया। तो उमैर उर्फ उमैरी जो है वो जट बरादरी से उसका तल्लक है। तमीना उर्फ गोगो ये अराई है और ये मुल्तान से गुजरांवाला आई थी, इसकी शादी हो के ये गुजरांवाला में आके यहाँ पे रहती थी। अब सबसे जो शर्मनाक बात क्या है, तमीना उर्फ गोगो ये भी मैरिड है, उमैर उर्फ उमैरी वो भी मैरिड है। अच्छा। और दोनों के 4 बच्चे हैं। और सबसे ज्यादा जो परेशानी वाली बात है कि तमीना की 3 बेटियां और 1 बेटा है। और अब ये सवाल उठने लग गया है, चूंकि इनका जो चक्कर था वो काफी टाइम से था, 5-6 सालों से। तो जो तमीना के बच्चे हैं वो किसके? नऊज़ु बिल्ला ये सवाल उठने लग गए हैं कि तमीना के जो बच्चे हैं क्या वो उसके अपने हैं शोर इफ्तिखार से हैं या फिर उमैर उर्फ उमैरी से उसके बच्चे हैं, क्योंकि काफी सालों से ये ताल्लुक है। और आगे बढ़ें, मजीद अफसोसनाक कि इसका जो चक्कर था इन दोनों का पूरे मोहल्ले को पता था, इसके शोहर को भी पता था, ये एक ही मोहल्ले में रहते थे, पूरे मोहल्ले को इस बात का पता था। मोहल्ले वालों ने कई दफा इस पे एतराज भी उठाया, बोला ये तो कंजरखाने का अड्डा बन चुका है। और ये औरत इतनी वाहियात औरत थी, ना कोई डर था ना कोई खौफ था। इफ्तिखार को कई दफा बोला, उसके घर वालों ने भी भाई इसको तलाक दे, इससे जान छुड़ा। वो कहता मैं तलाक नहीं दे रहा। क्यों? क्योंकि ये तमीना डाड़ी थी, इफ्तिखार इससे डरता था, या फिर इफ्तिखार को यह टेंशन थी कि शायद उसकी दोबारा शादी ना हो सके। हमने वीडियोस के अंदर भी देखी जिस तरीके से वो बातचीत कर रही थी कि मुझे किसी का डर नहीं है और ये आता मैं तुम्हारे नाम लगा दूंगी और बला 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 बहुत सारी चीज़ें थी। तो साफ ज़ाहिर है वहाँ से हमें ये चीज़ रियलाइज़ होती है कि वो डरने वाली नहीं थी। नहीं, डर खौफ उसको था ही नहीं। उसने अदालत में ये बात बोली कि जी मुझे नशा दिया उमैरी ने और उसके बाद मेरे साथ गंदी हरकतें की। और बीबी उमैरी तो कुछ कह ही नहीं रहा, बातें तो तू कर रही है कि तू मेरे शोर से कुछ होता नहीं है, और ये 4 बच्चे फिर किधर आए जब तुम्हारे शोर से नहीं होता। और उसके बाद तू ही बोल रही है जी मेरे माँ बाप को भी सेंड कर। ये किसने बोला? नशे में हो तू, नहीं तो बातें की हैं, लड़के ने क्या बोला है। फिर उसके बाद अब औलाद पे भी देखें सवाल उठने लग गए। फिर मैं बात करूंगा लड़की की, तमीना और गोगो की, कि उसके घर वालों ने पता है क्या बोला है, उन्होंने बोला जी हम लोग ला तहलकी का इजहार करते हैं, हमारा इस लड़की से कोई तल्लुक नहीं है, मरती है जीतती है मारते हैं रखते हैं, हमारा कोई तल्लुक भी नहीं है। गैरतमंद लोग हैं, उन्होंने ला तहलकी का इजहार कर दिया है। और ये अभी सारी जिंदगी इसके साथ रहेगा। ये जो इसकी जो बच्चियां हैं ना सोशल मीडिया छोड़ेगा सर, ना कोई उनको छोड़ेगा, ना उनके रिश्ते होने,
اور اگر تمہیں اتنا کوئی ٹھڑک پن تھا جس طرح تو کہتی ہے میں عمری کے بغیر نہیں رہ سکتی تو کیا کرتی, تو طلاق لے لیتی اپنے شوہر سے اور کہیں اور جا کے آپ منہ کالا کرتے. یہاں پہ کیوں اس طرح کیا گیا؟ اب عمری کب گرفتار ہوگا کسی کو کچھ بھی نہیں پتا. ادارے کہاں پر موجود ہیں ابھی تک؟ سارے ادارے کیا کہہ رہے ہیں مجھے بتائیں. اب گھر کے اندر ایک چیز غلط ہو رہی ہے, اداروں کا اس میں کیا قصور ہے؟ ادارے کیا لوگوں کے گھر میں گھسے 6-7 سال سے ان کا افیئر چل رہا ہے, محلے والوں کو پتہ ہے اس کے گھر میں جا رہا ہے, زنا چل رہا ہے. مجھے بتائیں ادارے کیا کر سکتے ہیں؟ ادارے تو دیکھیں اس ٹائم پہ ایکشن پہ آئیں گے جب کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہوگی. یہ زنا بالرضا کا مقدمہ اس پہ بن سکتا ہے, وہ بھی کسی کی مدعیت میں. اب کوئی مدعی بنے گا تو کچھ ہوگا نا. لڑکے کے گھر والوں نے کئی دفعہ بولا بھائی اس کو طلاق دے دے طلاق دے دے, لیکن اس نے طلاق نہیں دی. وہ اپنی بیوی سے ڈرتا تھا اور اس کو پتہ بھی تھا کہ میرا بیوی کے ناجائز تعلقات ہیں. سب سے بڑا یار یہ کیسا آدمی ہے یار, میں اس بات میں یہ افتخار کیسا آدمی ہے یار. تو کیا اس کی وہ جو بول دی تھی بیوی بھائی افتخار خسرا ہے خسرا ہے خسرا ہے, تو بچے کہاں سے آئے؟ پھر خسرا ہے تو طلاق لے لینا. تجھے کیا ضرورت ہے اتنی ٹھڑک پن کہ میں عمری کے بغیر نہیں رہ سکتی؟ اچھا یہ تو سارا جو گند تو انہوں نے پھیلا دیا, اب اس لڑکی اور اس لڑکے عمری کے ساتھ کیا ہوگا؟ کیا دیکھیں ایک بات میں آپ کو بولوں, اگر یہ لوگ غیرت مند ہوتے تو یہ بات یہاں تک نہ آتی. ٹھیک ہے, لڑکی رہ رہی ہے اپنے سسرال میں, اپنے میاں کے ساتھ رہ رہی ہے ابھی بھی, اور بات یہ ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑا ان لوگوں کو, کوئی فرق نہیں پڑا. بڑے افسوس کے ساتھ کوئی فرق نہیں پڑا. لڑکا بھی بھاگا ہوا ہے. لڑکے کے گھر والے کون سے کوئی اتنا غیرت مند ہے؟ پھر وہ تو لڑکا ہے. ٹھیک ہے, جب لڑکا اس کے نشے کرتا تھا, جب لڑکا زنا کرتا تھا, اس کے گھر جاتا تھا, وہ بھائی اس کے گھر جاتا تھا, شادی شدہ عورت کے گھر جاتا تھا, تو تب کیا لڑکی کے گھر والوں نے کچھ کہا؟ کیا لڑکی کے سسرال نے کچھ کہا؟ کیا لڑکی کے گھر والوں نے کچھ کہا؟ جب انسان بغیرت ہو جائے کچھ بھی نہیں ہو سکتا. یہ کیس کلوز ہے. اس کیس میں آگے مزید پیش رفت نہیں ہوگی, کیونکہ فالو اپ نہیں ہو جائے. اس کیس نے کیا ایسا سبق دیا ہے جو کہ سیکھنا چاہیے, اور اپنے بچوں کو ہم کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ سوشل میڈیا پہ جہاں پر بھی دیکھو یہی گند پھیلا ہوا ہے, ہم کیا کریں بتائیں؟ دیکھیں اس چیز کو میں دیکھوں نا تو بڑا افسوس ہوتا ہے. اولاد مانگتا ہے بندہ سکھ کے لیے, بیٹیاں مانگتا ہے کہ ماں باپ کی عزت رکھیں گی, ماں باپ کا خیال رکھیں گی, شادی کے بعد جائیں گی شوہر کا خیال رکھیں گی. اب یہاں پہ یہ ہو گیا ہے کہ بیٹیوں نے رستے ہی اور پکڑ لی ہے. اس کیس کے بعد یہ وہ خلیز عورت ہے کہ کتنے کھلے عام آ کے اس نے یہ حرکت کی. پھر اس کے گھر میں غیر مرد آتا تھا, فخر کے ساتھ کہتی تھی, فخر کے ساتھ ملتی تھی, فخر کے ساتھ اس کے ساتھ معاملات کرتی تھی, اور نہ محلے کا ڈر, کسی کا ڈر نہیں ہے. میں صرف اتنا کہوں گا کہ جب غلط ہو رہا ہو, جب گناہ ہو رہا ہو, گھبراؤ گے, پریشان ہوگے, اینڈ پہ ذلیل ہوگے. افتخار پہلے دن ایکشن لیتا, آج اتنا رسوا نہ ہوتا, آج اس کے بچے رسوا نہ ہوتے. اور اتنا پرانا تعلق تھا, اس کے بعد بھی افتخار نے اس سے بچے پیدا کیے. اب بچے کس کے ہیں؟ سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں. سوالیہ نشان تو دیکھو بچوں کی زندگی برباد ہوگی نا. 3 بیٹیاں یار, 3 بیٹیاں 1 بیٹا, چلو بیٹے کا تو کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. ان بیٹیوں کے ساتھ رشتہ کون کرے گا جن کی ماں ایسی ہو؟ کوئی کرے گا؟ کوئی نہیں کرے گا. کوئی نہیں کرتا. طلاق لے لیتی لوگ پھر بھی کر لیتے, لیکن اس طرح جس طرح منہ کالا کیا اور پھر پورے محلے کو پتہ. میں تو افسوس ہوں, میں تو لعنت بھیجتا ہوں ان لوگوں پہ جو دیکھ کے خاموش رہے. اس محلے کی کوئی مسجد بھی ہوگی, کوئی ادھر مولوی بھی ہوگا, کوئی عالم بھی ہوگا, کوئی صاحب استطاعت لوگ بھی ہوں گے. کہاں تھے وہ لوگ جب 6-7 سالوں سے آپ کو پتہ ہے کہ لڑکا بدکاری کر رہا ہے لڑکی کے ساتھ, اور لڑکی اس کو بلا رہی ہے؟ زنا بالرضا کا پرچہ کر کے ان کو اندر کروانا چاہیے, اور سخت سے سخت ان کو سزا دینی چاہیے, تبھی جا کے کچھ بنے گا. ادروائز ہمارے معاشرے کے اندر اس لڑکی نے یہ بتا دیا ہے کہ جو آپ کا دل کرتا ہے لڑکیوں آپ کرو. یہ سبق دے رہی ہے کہ کوئی کسی کا کچھ نہیں اکھاڑ سکتا, نہ ادارے اکھاڑ سکتے ہیں, نہ کوئی اور اکھاڑ سکتا ہے. یہ سبق یہ دے رہی ہے. اور بڑے افسوس کے ساتھ میں اتنا ہی کہوں گا کہ تھوڑا سا مذہب کی کمی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اسلام کے رستوں پہ چلیں, تب جا کے معاملات صحیح ہو سکتے ہیں. ادروائز اندھیر نگری نہیں. اب USA میں دیکھیں, وہاں پہ لڑکے لڑکی کی شادی ہو رہی ہے, لڑکی لڑکی کی شادی ہو رہی ہے, کپلز ہو رہے ہیں. بٹ پاکستان کے اندر یہ چیزیں نہیں چل رہی. خدا را اس چیز کو روکنا چاہیے. عثمان صاحب بڑی زبردست آپ نے باتیں کی ہیں, اور انتہائی شرمندگی کی بات ہے کہ ملک پاکستان کے اندر اس طرح کی ویڈیوز اور پھر 100 مسئلے مسائل اس طرح یہ چلتے ہیں. ہماری نسل گمراہ ہو رہی ہے. اچھی بات ہے کہ جو ہے نا قانون جو ہے وہ سخت ہو, ادارے سخت ہوں, تب جا کے یہ اس طرح کی ویڈیوز کا جو ہے وہ روک تھام ہوگی. اور ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا. آپ نے اگر کوئی اپنی اظہار رائے ہم سے بات چیت کرنی ہے تو ٹک ٹاک لائیو کے اوپر ہمیں فالو کیجئے. ٹک ٹاک پہ ہم لائیو آتے ہیں, وہاں پر آپ ہم سے سوال کر سکتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.